Bismillahirrahmanirrahim. My name is Malik Imran Majid and I am here to represent my topic ज़कात, अहमियत, फ़र्ज़ियत और मुसारिफ़। मज़मून इस्लामियात, क्लास 9th, दुरानिया 45 मिनट, तादाद 20 से 25 स्टूडेंट। सबसे पहले क्लास में आपसे कंटेंट शेयर करना चाहूँगा कि आज हम लोग क्या पढ़ेंगे। ज़कात की फ़र्ज़ियत के बारे में पढ़ेंगे। नंबर 2 ज़कात की अहमियत। नंबर 3 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात, अल्लाह ताला के फ़रमान। ज़कात अदा करने वालों के लिए क्या खुशखबरी है कुरान मजीद में। ज़कात अदा ना करने वालों का अंजाम क्या है। ज़कात के मुसारिफ़। ये आज के हमारे कंटेंट्स हैं जो कि आज हम क्लास में पढ़ेंगे और इसको अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। अमूमी मकासद, मेरे पढ़ाने के अमूमी मकासद क्या हैं। बच्चे क्या चीज़ जान पाएंगे मेरे पढ़ाने के बाद। तलबा को इस्लामी बुनियादी अकाईद से रोशनास करवाना, तलबा को मुत्तकी और परहेज़गार बनाना, आखिरत के यकीन को पुख्ता करना, अल्लाह ताला और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत पर ज़ोर देना, इंसान की खिदमत व एहतराम का जज्बा पैदा करना, रज़ाए इलाही के हसूल का जज्बा पैदा करना। अमूमी मकासद ये थे हमारे। अब हम खुसूसी मकासद की तरफ जाएंगे कि मेरे पढ़ाने के बाद बच्चे किस चीज़ के काबिल हो जाएंगे। खुसूसी मकासद। नंबर 1 ज़कात की अहमियत को बयान कर सकेंगे। ज़कात की अहमियत क्या है बता पाएंगे। नंबर 2 ज़कात किन लोगों को दी जाती है ये बयान कर पाएंगे, मतलब ये समझ जाएंगे कि ज़कात के लिए कौन से लोग अहल हैं और कौन से लोग अहल नहीं हैं। नंबर 3 ज़कात के मुतालिक अल्लाह ताला का फ़रमान बयान कर सकेंगे, मतलब ये कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ज़कात के बारे में क्या फ़रमाया है वो बयान कर पाएंगे। नंबर 4 ज़कात के मसारिफ़ बता पाएंगे कि ज़कात के टोटल कितने मसारिफ़ हैं और ज़कात के मसारिफ़ में कौन कौन से लोग आते हैं। नंबर 5 रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को बयान करने के काबिल बन जाएंगे। तदरीस मामरत में मैं जो चीज़ इस्तेमाल करूँगा बच्चों को पढ़ाने के लिए, बोर्ड, चाक, मार्कर, डस्टर, चार्ट। तरीक़ा तदरीस में मैं तकरीरी तरीक़ा और माज़ाराती तरीक़ा यूज़ करते हुए अपनी क्लास का आगाज़ करूँगा। बच्चों से इस पढ़ाने से पहले, अपने टॉपिक से पढ़ाने से पहले मैं बच्चों से साबिक़ा मालूमात का जायज़ा लूँगा कि बच्चे जो चीज़ आज हम पढ़ रहे हैं, जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं उसके बारे में कितना जानते हैं, उसको कितना समझते हैं। नंबर 1 सवाल, ज़कात के लफ्ज़ी मीनिंग क्या हैं। नंबर 2 ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज़ है। नंबर 3 ज़कात ना देने वालों के लिए क्या सज़ा होती है। ये बच्चों से मैं सवालात करूँगा, बच्चे इसके जवाबात देने की कोशिश करेंगे। अगर ना भी दे पाए तो मैं अपनी प्रेजेंटेशन में बच्चों को अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। ऐलान सबक। अज़ीज़ तलबा, आज हम ज़कात की अहमियत, फ़र्ज़ियत और इसके मसारिफ़ के बारे में पढ़ेंगे। इस्तेहज़ार प्रेजेंटेशन। तो बच्चों, आज हम जो कि मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि ज़कात की अहमियत, फ़र्ज़ियत और उसके मुसारिफ़ के बारे में पढ़ना है। ज़कात के लफ्ज़ी मानी है पाक होना, नशोनुमा पाना, बढ़ना। माली इबादत है, दीन इस्लाम का एक रुकन है जो एक साहिब निसाब मुसलमान पर माल में से एक ख़ास शरअ के मुताबिक फ़र्ज़ है। ज़कात अदा करने से माल में बरकत पैदा होती है, आखिरत में अजर व सवाब मिलता है। चनाचा कुरान करीम में इरशाद हुक्म बारी है कि नमाज़ कायम करो और ज़कात देते रहो। देखो जी, अल्लाह पाक कुरान पाक में ख़ुद फरमा रहा है कि पहले क्या है कि नमाज़ पढ़ो, दूसरा ये कि ज़कात दो। यानी नमाज को नंबर 1 पे अहमियत दी गई है और ज़कात को दूसरे नंबर पे। लेकिन ज़कात अदा करने से तो माल में फ़ायदा होता ही होता है, माल में बरकत पैदा होती है, अल्लाह ताला खुश होता है, गुनाहों से इंसान बच जाता है, उसकी बुरी बलाओं से महफूज हो जाता है। अहमियत, ज़कात की अहमियत का अंदाज़ा इससे भी ज़ाहिर हो सकता है, इस वाक़े से भी ज़ाहिर हम देख सकते हैं कि एक मरतबा एक गिरोह ने बारगाह नबूवत में हाज़िर होकर इस्लामी तालीमात की अहमियत दरियाफ़्त करना चाहिए तो आपने इमाल में सबसे पहले नमाज और फिर ज़कात का ज़िक्र फरमाया। जैसा कि अल्लाह पाक ने भी कुरान करीम में फरमाया है, सेम वैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस में बताने की कोशिश की है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद बाज़ लोगों ने ज़कात अदा करने से इनकार किया, तो जिस पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को शदीद गुस्सा आया तो उन्होंने उन लोगों के ख़िलाफ़ जिहाद करने का हुक्म दिया। ज़कात अदा ना करने वालों के लिए कुरान में सख्त वईद सुनाई गई है। जो लोग सोना चांदी जमा करके ख़जाना बनाकर रखते हैं, उसे अल्लाह की राह में ख़र्च नहीं करते, उन्हें अज़ाब दर्दनाक की खबर सुना दीजिए। इस क़यामत के दिन
اس سونے چاندی کو جہنم میں آگ میں تپایا جائے گا، پھر اس کے ساتھ ان کے چہرے، ان کی پہلو اور ان کی پشتیں داغی جائیں گی، اور کہا جائے گا یہ وہی خزانہ ہے جو تم لوگ اپنے لیے جمع کر کے لائے ہو، اب اس کا مزہ بھی چکھو تم جو جمع کرتے رہے تھے۔ سورۃ توبہ کی آیات نمبر 34 تا 35 میں اس کا ترجمہ تفصیلاً بیان کیا گیا ہے۔ قرآن پاک میں خود اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو لوگ سونا چاندی جمع کرتے ہیں یا مال وغیرہ زکوٰۃ نہیں دیتے، جوڑ کے جمع کر کے رکھتے ہیں، ان کے لیے عذاب الہی ہے، تیار کیا گیا ہے جہنم میں۔ یہی سونا چاندی ان کے لیے پگھلا کے ان کی گردنوں، ان کے چہرے، ان کی پشتوں کو داغا جائے گا۔ تو مطلب کہ جو لوگ، ضروری ہے کہ جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے وہ لوگ زکوٰۃ دیں، جو اس کے قابل ہیں زکوٰۃ کو ادا کریں۔ اب زکوٰۃ کے مصارف کے بارے میں پڑھیں گے۔ قرآن مجید میں زکوٰۃ کے 8 مصارف بیان کیے گئے ہیں۔ ترجمہ: زکوٰۃ تو غریبوں، مسکینوں، زکوٰۃ کے محکمے میں کام کرنے والے لوگوں اور ان لوگوں کے لیے ہے جن کے دلوں کو اسلام کی طرف جوڑنا ہے، اور گردن چھڑانے میں غلاموں کو آزاد کرانا جو توان بریں قرض دار، اور اللہ کی راہ میں اور مسافروں کے سلسلے میں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ٹھہرایا ہوا ہے۔ اللہ جاننے والا، حکمت والا، بے شک اللہ بہتر سے بہتر جاننے والا ہے کہ کس کو زکوٰۃ دینی ہے، کس کو زکوٰۃ نہیں دینی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے وسیلے، مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احادیث کے ذریعے میں بتایا گیا ہے کہ کون لوگ زکوٰۃ کے اہل ہوتے ہیں اور کون لوگ زکوٰۃ کے اہل نہیں ہوتے۔ زکوٰۃ کے مصارف میں بچوں کو یہاں پہ چارٹ دکھا کر ان ہیڈنگس کو شو کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ بچے اس کو اچھے طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ نمبر 1 فقراء، نمبر 2 مساکین، نمبر 3 عاملین یعنی زکوٰۃ کے محکمے میں کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ عاملین کہلاتے ہیں، تالیف قلب، نمبر 4، نمبر 5 رقاب، نمبر 6 غارمین یعنی قرض دار جو لوگ قرضہ لیتے ہیں اور اپنا قرض ادا نہیں کر پاتے، نمبر 7 فی سبیل اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا جائے مال، نمبر 8 ابن سبیل مسافر، وہ جو اللہ تعالیٰ کے لیے نکلا ہو اور اللہ تعالیٰ کے لیے ٹھہرا آیا ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ میری راہ میں مال خرچ کرتے ہیں میں ان کے مال میں اضافہ فرماتا ہوں، یعنی ان کے مال کو اور زیادہ بڑھا کر انہیں عطا کرتا ہوں۔ زکوٰۃ دیتے وقت پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کا خیال رکھنا ضروری ہے، مطلب یہ کہ زکوٰۃ دینے سے پہلے اپنے ارد گرد یا اپنے قریبی رشتہ داروں کو دیکھا جائے کہ کیا وہ تو اس قابل نہیں ہیں کہ ہم انہیں زکوٰۃ دے دیں، تو اس کے بعد باہر کے لوگوں کو دیکھا جائے یا انہیں دی جائے زکوٰۃ۔ اس طرح جو لوگ خود بڑھ کر سوال نہیں کرتے، غربت کے باوجود خوددار اور غیرت مند ہوتے ہیں، انہیں تلاش کر کے زکوٰۃ و صدقات دیے جائیں۔ زکوٰۃ جو ہے وہ صدقات جو ہیں وہ ہمیں بلاؤں سے، دوسری چیزوں سے محفوظ رکھتے ہیں، گناہوں سے ہماری بخشش ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتا ہے، ہمارے مال میں برکت ہو جاتی ہے، مال بڑھ جاتا ہے، اور ہمارے گھر میں حلال رزق کھانے کی توفیق اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتا ہے۔ کلاس روم میں ایکٹیویٹی بچوں جو میں نے پڑھایا ہے اس کو بچے سمجھنے کی کوشش کی، جس بچوں نے کی ہے وہ اس موضوع پہ بچے، میں کلاس میں اس طرح کا کوئی ٹائم ارینج کروں گا اسی بٹوین لیکچر کہ 10 منٹ جو ہیں وہ بچوں کی تقریری مقابلے کے لیے رکھ لوں گا، مطلب میں کلاس میں ایسی ایکٹیویٹی کرواؤں گا جس سے بچوں کا یہ ٹاپک مزید کلیئر ہو جائے، جو بچے سمجھ سکیں اچھے سے، وہ کچھ بچے آہستہ آہستہ 1 بائی 1 آ کر اس کو اپنے ٹاپک کو تھوڑا تھوڑا ایکسپلین کریں گے ایز اے تقریر، جس طرح ہم تقریر دیتے ہیں۔ اس کے بعد جائزہ، مطلب بچوں کو جو میں نے پڑھایا ہے اس کے متعلق میں بچوں سے سوالات کروں گا کہ اچھے طریقے سے بچے تاکہ مجھے جواب دے پائیں۔ زکوٰۃ ادا کرنے والوں کے لیے کیا خوشخبری ہے، تو بچے اس کا جواب دینے کی کوشش کریں گے، اگر نہ بھی دے پائے تو میں بچوں کو بتا دوں گا کہ زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں ان کے مال میں بڑھ چڑھ کر عطا کیا جاتا ہے انہیں، مطلب مال بڑھا کر انہیں عطا کیا جاتا ہے۔ زکوٰۃ نہ ادا کرنے والوں کی کیا سزا ہے، وہی جو سونا چاندی جمع کرتے ہیں اور مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، وہی مال ان کے لیے عذاب الہی ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے، وہی سونا چاندی پگھلا کر ان کی گردنوں، ان کی پشتیں اور ان کے چہروں کو داغا جائے گا۔ نمبر 3 حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کن کے خلاف جہاد کیا تھا بچوں، تو بچے اس کا جواب دینے کی کوشش کریں گے، اگر نہیں دے پائیں گے تو میں بچوں سے اس کا جواب پھر بتا دوں گا کہ ایک گروہ تھا جو بارگاہ نبوت میں حاضر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد انہوں نے مطلب
زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا، جس پر حضرت ابوبکر صدیق نے ان کے خلاف جہاد کرنے کا حکم دیا تھا۔ تو بچوں، یہ آج کا سبق جو ہم نے پڑھا ہے زکوٰۃ کی فرضیت، اہمیت اور اس کے مصارف، اس کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے، اور اچھے طریقے سے یاد کرنے کے بعد اس کو اچھے طریقے سے لکھنا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ ہوپ سو کہ آپ سب کو میرے آج کے ٹاپک کی سمجھ آئی ہو، اور پلیز مجھے فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا لیکچر سننے کے بعد۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔